بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میری دعا ہے کہ آپ کو ہمیشہ خوشیاں ملیں. ناظرین اکرام, مجھ سے اکثر میرے فیس بک پیج پر ایک انتہائی اہم مسئلے کے بارے میں بہت سے لوگ پوچھتے ہیں, تو میں نے سوچا آج میں آپ کو اس کا حل بتا دوں تو سب کا بھلا ہو جائے گا. وہ حل ہے وائٹامن ای. اس کو اپنی لائف میں ایڈ لازمی کر لیں, ساری زندگی دعائیں دیں گے. جی ہاں ناظرین اکرام, جیسے جیسے وقت گزرتا جاتا ہے ویسے ویسے بڑھتی عمر کے آثار ہم سب کے چہروں پر نظر آنے لگتے ہیں. لیکن اب یہ عمر کا مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ اب وقت ایسا ہے کہ چھوٹی عمر میں ہی مرد اور عورتیں بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں. مردوں کو ٹینشن, ڈپریشن, دل کے امراض, شوگر اور موٹاپے جیسی خبیث بیماریوں نے گھیر رکھا ہے. اس کے علاوہ خواتین کو مینوپاز, جسے سنیاس بھی کہتے ہیں, جلدی ہونے لگتا ہے, اور ہارمونز پرابلم, جی ہاں, اور پیکوس کا مسئلہ بھی. بدلتی ہوئی خوراک اور میڈیا جو لڑکیوں کو وقت سے پہلے جوان کر رہے ہیں, اس طرح آج کے زمانے کا بے پناہ ڈپریشن اور تناؤ, ہر وقت کی بھاگ دوڑ اور سٹریس نے عورتوں کی خوبصورتی کی عمر بہت کم کر دی ہے. ناظرین کرام, آج کی میری یہ ٹپ انتہائی حیرت انگیز ہے کہ جس سے چہرے کی جھریاں, آپ کے ایکنی, پیمپلز, داغ دھبے, فریکلز اور سانولا پن, گرتے ہوئے تیزی سے سفید ہوتے ہوئے بالوں کا سیاپا, انرجی کمی, ہر وقت تھکن, ڈپریشن اور چڑچڑا پن, اور سب سے بڑھ کر پاکستانی مردوں اور عورتوں میں تیزی سے بڑھتا ہوا ہارٹ اٹیک کا بھیانک مسئلہ. ڈیئر ویورز, اتنے بڑے بڑے ہاسپٹلز ہیں یہاں, لیکن رش ہے کہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. ان سارے مسائل کا حل, یقین کریں, اس ایک چھوٹے سے ٹوٹکے میں چھپا ہوا ہے. کرنا کیا ہے؟ صبح ناشتہ کر کے 10 منٹ بعد صرف ایک کیپسول, جی ہاں صرف ایک کیپسول ایویان 400 ملی گرام پانی کے ساتھ لے لیا کریں. پاکستان میں ہمارے ہاں نیلے رنگ کے پتے میں ملتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, استعمال کر لیں. خوراک استعمال کیسے کرنی ہے کہ صرف 400 ملی گرام والا ہی کیپسول لینا ہے, 600 اور 200 والا بھی ملتا ہے وہ نہیں لینا. اب آپ کے دماغ میں یہ سوال ہوگا کہ بھائی 600 اور 200 ملی گرام والا کیوں نہیں لینا؟ تو اس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ چھوٹی طاقت والا تو اتنا اثر کرتا نہیں, اور بڑی طاقت والا کھانے سے کچھ لوگوں کو تنگی یعنی گھبراہٹ ہونے لگتی ہے. بھائی اگر مارکیٹ میں نہ ملے تو صبر کر لیں, مگر کسی اور پاور کا ہرگز نہیں لینا. ویسے پاکستان میں تقریباً ہر علاقے میں چھوٹے سے چھوٹے میڈیکل سٹور سے بھی بآسانی مل جاتا ہے وائٹامن ای والا کیپسول, مشہور ہے. وائٹامن ای کے جادوئی اثرات والا یہ کیپسول ہر میڈیکل سٹور سے آپ کو بڑا آسانی کے ساتھ نہ صرف مل جائے گا, اور یقین کریں یہ اتنا سستا ہے کہ آپ حیران رہ جائیں گے. ہفتہ دو ہفتہ استعمال کریں, پھر 2 دن وقفہ کر لیں, کسی بھی ڈاکٹر سے کنفرم کر لیں. جی, حاملہ خواتین یا دودھ پلانے والی مائیں سب بلا خوف و خطر استعمال کریں. مردوں کے لیے بھی اس کے زبردست فائدے ہیں جتنے عورتوں کے لیے ہیں. 3 مہینے ریگولر استعمال کریں, ایسے ایسے مسئلے حل کر دیں گے کہ جن سے جان چھوٹنے کا تصور بھی آپ نے کرنا چھوڑ دیا ہوگا. اس کا سب سے پہلا اثر تو یہ ہے کہ یہ کیپسول آپ کی سکن پر جو اثر کرتا ہے, اس کے اثرات اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ پوری باڈی کی الرجی, چہرے کے داغ دبے, دانے, ایکنی, پمپلز وغیرہ, ہر چیز آہستہ آہستہ صاف ہونے لگتی ہے, اور سکن 3 مہینوں میں 16 سال کی عمر والی ہونے لگتی ہے. اور بندہ خود اپنے آپ کو ہاتھ لگا لگا کر دیکھتا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے, چہرے اور باڈی کا رنگ صاف ہونے لگتا ہے. جو بندہ یا بندی یہ کیپسول استعمال کرتے ہیں, ممکن ہی نہیں کہ ان کے چہرے پر کبھی بھی جھریاں پڑ جائیں. اسکن ہمیشہ ہمیشہ ٹائٹ رہے گی, اور یہ گارنٹی ہے. دوسرا کام اس کیپسول کا آپ کے بالوں کی گروتھ کو شاندار بنانا ہے. کئی ایسے مرد ہیں اور عورتیں ہیں جو 60-65 سال کی عمر کو پہنچ گئے ہیں, مگر آج بھی اپنی اولاد سے زیادہ خوبصورت, جوان اور ایکٹیو نظر آتے ہیں. کتنی ہی فیمیل اور میل ماڈلز, ایکٹرز ایسے ہیں جو 20-20 سال سے اسے استعمال کر رہے ہیں. یقین کیجئے یہ کیپسول کبھی بھی آپ کے بالوں کو سفید نہیں ہونے دیتا. نو خشکی, نو ہیئر فال, نو بالچر, نو گنجپن. بالوں کے ہر مسئلے کا یہ کیپسول تیر بہدف علاج ہے. تیسرا کام جو اس کا مجھے سب سے زیادہ پسند ہے, وہ ہے انرجی اور ایکٹیونیس. جی ہاں ناظرین, جسم میں اس کو کھانے سے ہر وقت بجلی بھری رہتی ہے. بندہ ڈپریس ہو ہی نہیں سکتا. جتنا مرضی کام کر لو, جتنی بھی تیز لائف ہو, کوئی ٹینشن نہیں. جتنا مرضی بڑا مسئلہ آ جائے, ایسا لگتا ہے جیسے کچھ بھی نہیں ہے. ہر وقت آنکھوں میں چمک, اسکن ٹائٹ, آنکھوں کے ہلکے غائب, بال گھنے اور سیاہ, چہرہ فریش, نہ کوئی داغ اور نہ کوئی دھبا. اور آپ کو زندگی میں کیا چاہیے بتائیے. مسلسل استعمال کریں تو مردوں میں ہارٹ اٹیک کا خطرہ بالکل ختم ہو جاتا ہے, کیونکہ یہ کیپسول وائٹامن ای دل کی شریانوں کو بہت مضبوط کرتا ہے. خواتین میں پیریڈز
यानी मेंसेस के रेगुलर ना होने का मसला भी इससे ठीक हो जाता है, क्योंकि ये कैप्सूल खून के दबाव को बेहतर करता है और खून की शरियानों में रवानी का बेस्ट इलाज है। जिनको खून की कमी यानी एनीमिया वाला मसला है, उनके लिए तो ये इतनी अजीम नेमत है कि इसको बयान करना मुश्किल है। ये हार्मोन्स को ना सिर्फ बैलेंस करता है और सबसे बड़ी बात यह कि औरतों और मर्दों को कैंसर से हिफाजत करता है। अब आ जाते हैं बात मर्दों की, तो मर्दाना ताकत बढ़ाने के लिए बुढ़ापे में भी कारामद विटामिन ई। मियां बीवी के दरमियान जो जिंसी अमल एक ऐसा अमल होता है कि जो ना सिर्फ इंसान की बढ़ोतरी का सबब बनता है बल्कि नस्ल इंसानी इससे आगे बढ़ती है और इससे ज़्यादा इंसान की जज्बाती तस्कीन का जरिया भी है। इस जिंसी फेल को बढ़ाने और ज़्यादा देर तक लुत्फानंदोज होने के लिए इसकी कमी से जिंसी हार्मोन और गुदूद नखामिया का हार्मोन दोनों कम हो जाते हैं। ये विटामिन बांझपन को दूर करने और इस काते हमल को रोकने में अहम किरदार अदा करता है। अब आपने ये बात जहन में रखनी है कि इसे सिर्फ सुबह नाश्ते के बाद ही लेना है, रात को हरगिज नहीं लेना, वरना मोटापा आ जाएगा। और इसका इस्तेमाल शुरू करें तो रात के खाने के बाद 15 मिनट वॉक भी शुरू कर दें। यकीन जानिए, ऐसे रिजल्ट मिलेंगे कि आप खुश हो जाएंगे। खुद आपको यकीन नहीं होगा कि मैं किस कैटेगरी में आ गया हूँ। और पट्ठों की कमजोरी, असाबी कमजोरी, जिगर के मसले, इसके अलावा चलने फिरने में दुश्वारी, इसके अलावा जिस्म में होने वाली कमजोरी, पैदल चलने से जो आपको थकावट महसूस होती है, जो आपके अंदरूनी निज़ाम खराब हो जाते हैं, हमारे मदाफ़ियाती खुलियों को ये इंतहाई मजबूत करता है। इसलिए आपसे आखिर में इतनी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दुआ गूँ कि आपको हमेशा हमेशा खुशियाँ मिलें। अल्लाह आपका और मेरा और आपके गिर्दोनवा के सब लोगों का हामी और नासिर हो। आमीन सुम्मा आमीन।